बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका बताऊं, लगता ही है कि मोहम्मद बिन सलमान अब कभी सऊदी अरेबिया के बादशाह नहीं बन सकते, और लगता ही है कि मोहम्मद बिन नाइफ की जो काविशें हैं वो रंग लाना शुरू हो गई हैं। कल आपको पता है कि बाइडेन इंतज़ामिया ने सऊदी क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान के ख़िलाफ़ एक इंतहाई अहम धमाका कर दिया, जो कि मोहम्मद बिन सलमान को अब सऊदी अरेबिया के नए बादशाह बनने में इंतहाई मुश्किलात का शिकार कर सकता है। बल्कि आप तो ये कह सकते हैं कि अमेरिकन एस्टैब्लिशमेंट में, जिसमें जो बाइडन को इलेक्शन में सपोर्ट करने का इल्ज़ाम है, इस बात को अब यकीनी बनाएगी कि किसी भी सूरत इस रिपोर्ट को इतना उछाला जाए कि मोहम्मद बिन सलमान को क्राउन प्रिंस के ओहदे से हटा दिया जाए। कल से आप ये देखें, पाकिस्तान में कोई फ़ोन नहीं होगा जिसके व्हाट्सएप पे वो रिपोर्ट ना गई हो या उसका खुलासा ना गया हो। तो आप सोचें सऊदी अरेबिया में, मिडल ईस्ट में क्या हो रहा होगा। बहरहाल, इस वीडियो में मैं आपको इंतहाई अहम इंकशाफात से कुछ पर्दा उठाऊँगा, लेकिन अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, बेल आइकॉन को प्रेस कर लें और उससे आपको मज़ीद नोटिफिकेशंस मिलती रहेंगी। अब सूरत हाल ये है कि अमेरिका के नौमुंतखब सदर जो बाइडन की हुकूमत की जानिब से मंजर आम पर लाई जाने वाली इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स में तो ये कहा गया है कि शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने जमाल खशोगी को ज़िंदा या मुर्दा पकड़ने के मंसूबे की मंजूरी दी थी। जी हाँ, अब यह पहली मरतबा है कि अमेरिका ने इस मामले में सऊदी शहजादे का खुले आम नाम ले लिया। जमाल खशोगी एक सऊदी सहाफ़ी थे और जिन्होंने अमेरिका में खुद साख्ता जलावतनी इख्तियार की हुई थी और वो सऊदी अरेबिया की हुकूमत पर तनकीद करते रहते थे। उन्होंने मोहम्मद बिन सलमान के नियोम सिटी पर भी खुलकर तनकीद की और कहा था कि यह मनसूबा नाकाम हो गया तो सऊदी अरेबिया बैंकरप्ट हो जाएगा। अब सदर बाइडन ने जुमेरात को सऊदी अरेबिया के बादशाह शाह सलमान से फ़ोन पर रब्ता किया। उन्होंने ये फ़ोन कॉल रिपोर्ट पढ़ने के बाद की थी और वाइट हाउस को शाह सलमान को ट्रेस करने में 2 दिन का वक्त लग गया, जिसकी वजह शाह सलमान पे मोहम्मद बिन सलमान का कंट्रोल बताया जा रहा है और कहा जाता है कि शाह सलमान का कीबोर्ड जो है वो मोहम्मद बिन सलमान के हाथ में है। वही इनकी सिक्योरिटी समेत इस बात की यकीन दहानी करता है कि बादशाह से कौन बात कर रहा है और किस किस को शाह सलमान से मिलने देना है। अमेरिका की तरफ से बार बार यह कहा जा रहा है कि सऊदी अरेबिया के साथ ताल्लुकात को असर नौ तरतीब दिया जाएगा। बाइडन यमन में अमेरिकी मदद के साथ साथ सऊदी अरेबिया को अमेरिकी असले की फ़रोख्त पर भी पाबंदी लगा चुके हैं। अमेरिकन सहाफ़ी और अमेरिकी अखबार वाशिंगटन पोस्ट के नुमाइंदे जमाल खशोगी को 2018 में इस्तांबुल के सऊदी सफारतखाने में बड़ी बेदर्दी से, बेरहमी से, जबर से कत्ल कर दिया गया। जमाल खशोगी अपनी मंगेतर को यह कह के अंदर गए थे कि अगर वो वापस ना आए तो फौरी तौर पर सदर तैयब उर्दगान के करीबी साथी डॉक्टर यासीन इक्तसाइय से रब्ता करना है। और अमरीकी कौमी इंटेलिजेंस के इदारे ने कहा कि हमने इस बात का तयन किया कि सऊदी अरेबिया के वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने सऊदी सहाफ़ी जमाल खशोगी को तुर्की के शहर इस्तांबुल में पकड़ने या कत्ल करने की मंजूरी दी थी। रिपोर्ट में ऐसी वजूहात बयान की गई हैं जिनकी बुनियाद पर यह कहा गया कि वली अहद ने इस ऑपरेशन की मंजूरी दी 2017 से और वली अहद का सऊदी अरेबिया की सिक्योरिटी पर मुकम्मल कंट्रोल है। इंटेलिजेंस तंजीमें सऊदी अरेबिया के ओहदेदारों के उसमें डायरेक्ट इन्वॉल्व होने के इम्कानात को रद्द करती। वली अहद शहजादे की इजाज़त के बगैर इस नौइयत का ऑपरेशन मुमकिन ही नहीं। उनकी हिफाजत में मामूर एक मुशीर की इस ऑपरेशन में बराह रास्त मुलव्वस होना, क्योंकि जब जमाल खशोगी को कत्ल करना था तो उस वक्त मोहम्मद बिन सलमान ने ऐसे माहौल में परवरिश की थी और या ऐसे माहौल को या आप समझे सींचा था कि कोई भी उनके किसी भी हुक्म पे सवाल उठाने की जुर्रत ना कर सके, और उन कामों को ना करने की सूरत में खौफनाक अंजाम, उनकी गिरफ्तारी, नौकरी से बर्खास्त होने का खौफ उन सब पे सवार था। और जब ये काम हुआ तो उस वक्त मुल्क की तमाम इंटेलिजेंस एजेंसी, सिक्योरिटी इंस्टीट्यूट समेत अंदरूनी और बैरूनी सिक्योरिटी पर उनका मुकम्मल कंट्रोल था। मोहम्मद बिन सलमान के अहकामात या उनकी रजामंदी के बगैर असास कार्रवाइयाँ 2018 अक्टूबर को इस्तांबुल पहुँचने वाली टीम में ऐसे लोग भी शामिल थे जो सऊदी सेंटर बराए स्टडीज़ एंड मीडिया से वाबस्ता थे और रॉयल कोर्ट की निगरानी में अपने काम सर अंजाम दे रहे थे। सऊद बिन कहतानी मोहम्मद बिन सलमान के करीबी मुशीर थे और इस टीम को लीड कर रहे थे, जिन्होंने 2018 के वस्त में सरेआम दावा किया था कि उन्होंने कभी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की मंजूरी के बगैर कोई फैसला ही नहीं किया। अल-कहतानी में पहले ये इल्ज़ाम आयद किया गया था कि वो सऊदी हुकूमत के मुखालफिन की गिरफ्तारी और उन पर तशद्दुद में मुलव्वस थे, मसलन ऐसे ख़वातीन जिन्होंने पाबंदी ख़त्म होने से पहले ही गाड़ी चलाने की हिम्मत की थी और चंद आला सतह के अफराद जिन पर गद्दारी का शुबा था। अल-कहतानी ने गैर मामूली कार्रवाइयाँ और खुफिया ऑपरेशन करने शुरू कर दिए। ये उनकी जिम्मेदारी का हिस्सा बन गया और वो इस पर बहुत बेरहमी से अमल करते थे।
خاشقی نے اپنی تحریروں میں القحطانی پہ ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کے لیے ایک بلیک لسٹ چلانے کا الزام بھی عائد کیا۔ ٹیم میں محمد بن سلمان کے ایلیٹ پرسنل کے 7 ممبران بھی شامل تھے، جسے ریپڈ انٹرونشن فورس کے نام سے بھی جانا جاتا ہے، جو کہ سعودی رائل گارڈز کے اہم پلہ ہے، اور نہ صرف کراؤن پرنس کی حفاظت میں مامور تھے بلکہ صرف انہی کو جواب دہ بھی تھے۔ ان لوگوں نے محمد بن سلمان کے حکم پہ سعودی عربیہ کے اندر اور باہر محمد بن سلمان کی مخالفت کو دبانے کے لیے ان کے حکم پر اہم کام سر انجام دیے تھے، اور یہ ریپڈ انٹرونشن فورس کے لوگ کسی بھی صورت محمد بن سلمان کی مرضی کے بغیر خشوگی کے خلاف آپریشن سر انجام دے ہی نہیں سکتے تھے۔ ولی عہد خشوگی کو بہت بڑے پیمانے پہ مملکت کے لیے خطرہ سمجھتے تھے، اور اگر ضروری ہو تو اسے خاموش کرنے کے لیے پرتشدد اقدامات کے استعمال کی حمایت بھی کرتے تھے۔ حالانکہ سعودی عہدیداروں نے خشوگی کے خلاف انسپیسیفائیڈ آپریشن کی منصوبہ بندی پہلے سے طے کر رکھی تھی، لیکن انہیں یہ نہیں معلوم کہ اسے کس حد تک نقصان پہنچانے کا سعودی حکام نے فیصلہ کیا ہوا تھا۔ ہمیں پورا اعتماد ہے کہ مندرجہ ذیل افراد نے محمد بن سلمان کے حکم پر حصہ لیا اور جمال خشوگی کی موت میں ملوث و ذمہ دار ہیں، اور رپورٹ میں کہا گیا کہ یہ معلوم نہیں کہ ان افراد کو یہ معلوم تھا کہ اس آپریشن کی صورت میں جمال خشوگی کی زندگی چلی جائے گی۔ سعود القحطانی، صلاح بن طبیگی، ماہر مطرب۔ اس کارروائی کی سربراہی کرنے والا شخص ماہر عبدالعزیز مطرب تھا۔ مطرب کو ولی عہد کے ساتھ سفر کرتے ہوئے اکثر دیکھا گیا، جب ان کے پیچھے ان کی سیکیورٹی اسکواڈ کا حصہ بھی ہوتے۔ اکتوبر کی اعلی صبح 2 پرائیویٹ طیارے استنبول ہوائی اڈے پہ اترے۔ ان میں ڈاکٹر صلاح الدین طبیگی نامی فرانسک پیتھولوجسٹ سمیت 9 سعودی اہلکار شامل تھے۔ جب جمال خشوگی اور ان کے منگیتر خدیجہ چنگیزی کونسل خانے کی طرف جا رہے تھے تو مطرب اور فورینسک پیتھولوجسٹ ڈاکٹر الطبیگی کے درمیان سفارت خانے میں ایک حیرت انگیز اور حیران کن فون کال ہو رہی تھی کہ پوسٹ مارٹم کب کر رہے ہیں۔ آپ ان کو ہنستا ہوا سن سکتے ہو۔ کہتے ہیں میں جب انسانی لاش کاٹ رہا ہوں نا تو اکثر موسیقی سنتا رہتا ہوں، اور کبھی کبھی تو میرے ہاتھ میں کافی اور سگار بھی ہوتا ہے۔ اور اس کے بعد ریکارڈنگ ٹیپ سے انکشاف ہوتا ہے کہ ڈاکٹرز جانتے تھے کہ انہیں کیا کرنا ہے، اور کہتے ہیں کہ یہ صرف میری زندگی میں پہلی مرتبہ ہوگا کہ مجھے زمین پر ٹکڑے کاٹنا ہوں گے۔ اگر آپ کسائی بھی ہوں نا تو آپ ایسا کرنے کے لیے جانور کو لٹکاتے ہیں۔ سعودی سفارت خانے کے اوپر والے حصے کو اس کام کے لیے تیار کیا گیا تھا۔ فرش کو پلاسٹک شیٹس کے ساتھ ڈھانپ دیا گیا۔ اس دن تمام مقامی ٹرک عملے کو، یعنی ترک کے عملہ جو ہے، اس کو چھٹی دے دی گئی تھی۔ ٹیلی فون کی ریکارڈنگ سے تو یہ پتہ چلتا ہے کہ ان کی ملاقات ایک استقبالیہ کمیٹی سے ہوئی، اور انہیں بتایا گیا کہ ان کی گرفتاری کے لیے انٹرپول کا وارنٹ موجود ہے اور انہیں سعودی عربیہ واپس جانا ہوگا۔ اس بار جمال خشوگی کی خاموشی شروع ہو جاتی ہے، اور ریکارڈنگ سے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اس کا سر کاٹ دیا گیا تھا اور ڈاکٹرز اس کو ٹکڑے کرنے کے لیے دے دیا گیا تھا۔ پھر ایک شخص کو جمال خشوگی کے کپڑے پہنا کے باہر بھیجا گیا تاکہ یہ تاثر دیا جا سکے کہ جمال یہاں سے واپس چلا گیا۔ اس کے علاوہ اس میں نائف العارفی، محمد الزہرانی، منصور ابا حسین، بدر عتیبہ، عبدالعزیز الحصاوی، ولید عبداللہ الشہری سمیت ٹوٹل 15 لوگوں کے نام دیے گئے۔ اس سے پہلے سعودی حکام نے کہا تھا کہ سعودی ایجنٹس کی ایک ٹیم کو جمال خشوگی کو سعودی عربیہ لانے کے لیے بھیجا گیا تھا، اور اس کارروائی کے دوران صورتحال بگڑ جانے کی وجہ سے وہ ہلاک ہو گئے۔ سعودی عربیہ کی ایک عدالت نے اس قتل کے جرم میں 5 اہلکاروں کو موت کی سزا سنائی تھی، لیکن گزشتہ سال ستمبر میں ان کی سزا میں کمی کر کے اس کو 20 سال قید میں بدل دیا گیا۔ اب سعودی عربیہ میں استغاثہ کا کہنا تھا کہ ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کو اس قتل کے بارے میں کچھ علم نہیں تھا، لیکن 2019 میں ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے ایک بیان میں کہا تھا کیونکہ یہ قتل سعودی اہلکاروں کی غفلت سے ہوا، اسے وہ سعودی عرب کی حکومت کے ایک اہم ترین رکن ہونے کی حیثیت سے اس قتل کی اخلاقی ذمہ داری قبول کرتے ہیں۔ جمال خشوگی واشنگٹن پوسٹ کے لیے کام کرتے تھے، اور ان کے مطابق CIA کو تحقیقات کی بنیاد وہ فون کالز ہیں جو امریکہ میں سعودی سفیر ولی محمد شہزادہ محمد بن سلمان کے بھائی خالد بن سلمان نے قتل کے بعد کی تھی۔ شہزادہ خالد جو ملک کے نائب وزیر دفاع بھی ہیں، مبینہ طور پہ انہوں نے اپنے بھائی محمد بن سلمان کی ہدایت پہ جمال خشوگی کو فون کر کے یہ یقین دہانی کرائی تھی کہ وہ استنبول کے سعودی سفارت خانے چلے جائیں، انہیں کچھ نہیں کہا جائے گا۔ شہزادہ خالد نے جمال خشوگی سے بات کرنے کی تردید کی تھی۔
اب سعودی عرب کے وزارت خارجہ نے اس رپورٹ کو جعلی، بے بنیاد اور جھوٹ قرار دے کے رد کر دیا۔ یہ تو کرنا تھا نا انہوں نے، اور وہ کیا کریں گے؟ بائیڈن انتظامیہ کے آنے سے پہلے ہی یہ خدشہ ظاہر کیا جا رہا تھا کہ اگر ٹرمپ ہار گئے تو محمد بن سلمان کے لیے سعودی عربیہ کا حکمران بننا بہت مشکل ہو جائے گا، کیونکہ سعودی عرب کی یہ تاریخ رہی ہے کہ نیا حکمران کبھی بھی امریکہ کی آشیرواد کے بغیر تو بنتا نہیں ہے، جبکہ سعودی عربیہ کی زیادہ تر سیکیورٹی اور خطے میں سیاست جو ہے وہ بھی امریکہ کے سر پہ ہی ہے۔ کیا محمد بن سلمان اسرائیل اور یہودی لابی کی مدد سے اپنے آپ کو بچانے میں کامیاب ہو جائیں گے؟ کیا CIA اسرائیل کے پریشر پر محمد بن نائف، جو کہ MBS سے پہلے کراؤن پرنس تھے، ان کی قربانی دے دے گی؟ کیا CIA عرب شہزادوں کے ذریعے محمد بن سلمان کے لیے مصیبت کھڑی کرنے جا رہی ہے؟ محمد بن سلمان جنہوں نے کہا تھا کہ اب مجھے موت ہی اقتدار سے دور کر سکتی ہے، کس حد تک امریکی پریشر کو برداشت کر پائیں گے؟ اس وقت سعودی عربیہ کے لیے تو شاید حالات ٹھیک رہیں، لیکن جب تک محمد بن سلمان سعودی عربیہ کے اصل حاکم ہیں، حالات میں روز بروز کشیدگی اور انٹرنیشنل پریشر اب بڑھنے کا امکان ہے۔ اس حوالے سے جو بھی تازہ ترین معلومات مجھ تک آئیں گی، میں سب سے پہلے آپ کو آگاہ کرتا رہوں گا، لیکن آپ نے اگر ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ مزید اپڈیٹس آپ کو بغیر تاخیر کے ملتی رہیں۔ اللہ حافظ۔